بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ ایک نئی جاب کی انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج کی جاب جو ہے یہ بہت زبردست جاب ہے۔ ایسے نوجوان جو آرمی میں جاب کرنے کے خواہش مند ہیں ان کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹی ہے۔ جی ہاں، آرمی میں جابز آ گئی ہیں اور بہت زبردست جابز ہیں، آپ ان کو لازمی اپلائی کیجئے گا اور اپنے حلقۂ احباب میں اس کو شیئر کیجئے گا۔ تو گوگل میں ہم لکھ کر سرچ کرتے ہیں۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ملتی رہے معلومات سب سے پہلے۔ joinpokarmy.gov.pk، تو یہاں پہ آپ کو جوائن پاک آرمی کی سائٹ نظر آ رہی ہے، اس کو رائٹ کلک کر کے اوپن کریں۔ جیسے ہم نے اس کو اوپن کیا تو یہ سائٹ آپ کو نظر آئے گی۔ اس سائٹ کے اوپر آپ نے ایم کیڈٹ کے اندر جو ہے وہ ڈیٹیل کو، ہم پہلے جو ہے وہ کورس کی ڈیٹیل کو لے لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیں کہ ایم کیڈٹس کے حوالے سے جو ہے وہ ڈیٹ ڈیٹیل آ گئی ہے، اور اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کی کوالیفیکیشن اور ایج کیا ہونی چاہیے۔ ایم کیڈٹ کیٹیگری ہے اور فور ایئرس اسٹوڈنٹس کے لیے جو ہے وہ میڈیکل ریکگنائز جو ہے وہ کوالیفیکیشن ہونی چاہیے، ایج جو ہے وہ 20 سے 26 سال ایج ہو، اور اس کے بعد جینڈر جو ہے وہ میل ہے، اور مینٹل سٹیٹس جو ہے وہ آپ کا انمیرڈ ہونا چاہیے، نیشنلٹی پاکستانی ہونی چاہیے۔ فزیکل ٹیسٹ کے بارے میں بتا دیا گیا ہے، اور جو ہے وہ ایلیجیبلٹی وغیرہ کے حوالے سے جو ہے وہ بتایا گیا ہے، ساری معلومات فراہم کر دی گئی ہے۔ رجسٹریشن کی ڈیٹ جو ہے وہ آپ کو بتائی گئی ہے، 10 جولائی سے 31 اگست تک ہے، اور فزیکل ٹیسٹ کے بارے میں یہاں پہ انفارمیشن فراہم کر دی گئی ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے کہ فردر سلیکشن اور ملٹری ٹریننگ وغیرہ اور جو ہے وہ بانڈ وغیرہ کے متعلق مکمل معلومات فراہم کی گئی ہے، اور مزید معلومات کے لیے آپ اس سائٹ کو وزٹ کریں۔ اس کے بعد جو ہے کہ ہم اس کے اندر جو ہے وہ رجسٹریشن کا پروسیجر کو چیک کرتے ہیں۔ تو جیسے ہی آپ یہاں پہ آئیں گے تو یہ آپ کے پاس رجسٹریشن فارم کھل جائے گا، اور یہاں پہ آپ نے ایم کیڈٹ کیٹیگری سلیکٹ کرنی ہے، اور ٹریننگ سینٹر آپ نے سلیکٹ کرنا ہے۔ جون سا بھی سینٹر آپ رکھنا چاہتے ہیں، آپ اپنا نام دیں گے، این آئی سی نمبر ڈالیں گے، ڈیٹ آف برتھ آپ اس میں ایڈ کریں گے، ڈے منتھ اور ایئر کے حساب سے فادر نیم ڈالیں گے، اور اس کے بعد فادر کا این آئی سی نمبر، ایڈریس وغیرہ، ڈومیسائل، پوسٹل کوڈ وغیرہ، آپ اپنا ڈسٹرکٹ اپنا سلیکٹ کریں، تحصیل اپنی سلیکٹ کریں، اپنا اسٹیٹس مینٹل اسٹیٹس وغیرہ سلیکٹ کریں، آپ سنگل ہیں یا میرڈ ہیں، ویسے ان میرڈ اس کو لیے اپلائی کریں گے، اور یہ صرف میلز کے لیے ہیں یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اور ریلیجن میں آپ مسلم جو ہے کہ یہاں پہ موبائل نمبر اپنا ایڈ کریں، اور فریش کینڈیڈیٹ ہیں تو وہ، یا اگر ایکسپیرینس ہے تو وہ اپنا ای میل آئی ڈی ڈالیں۔ اس کے بعد اپنی ایجوکیشنل انفارمیشن یہاں پہ دیں گے آپ، میٹرک کی، انٹرمیڈیٹ اور بیچلر کی، اور اس کے بعد جو ہے کہ یہاں پہ آپ جو ہے کہ اپنے جی پی اے وغیرہ دیکھیں، اور یہاں سے آپ اس کو ویریفائی کر کے آپ رجسٹر کریں گے۔ تو یہاں پہ رجسٹر کرنے کے بعد آپ کو جو ہے وہ ٹیسٹ ڈیٹ مل جائے گی، اور ٹیسٹ ڈیٹ وغیرہ آپ کے سامنے آ جائے گی، اور اس ٹیسٹ ڈیٹ کو آپ نے جا کے ٹیسٹ دینا ہے، اور جو ہے کہ آپ کے لیے ایک اچھی اپرچونیٹی ہے، ایک اچھا چانس ہے، آپ اس کو لازمی اویل کریں، اپنے دوستوں حلقۂ احباب میں اس کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ معلومات پہنچے اور زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کریں۔